Thank you. But you will have to condition your subconscious mind. That's the only key. آپ ایک نئی قیادت کو نئے کریکٹر کے ساتھ پیدا کریں اور دنیا کو بتا دیں کہ ایک 22 سال کا بچہ، ایک 24 سال کا بچہ، ایک 30 سال کا بچہ وہ کام کرے گا جو صحابہ کرام نے کیا تھا. آج کے دور میں اسلحے کی دوڑ کوئی دوڑ نہیں ہے. آج کے دور میں دوڑ ہے نظریے کی اور ٹیکنالوجی کی. لوگ کہتے ہیں، میں کہتا ہوں یہ ٹیکنالوجی از نتھنگ دیٹ یو کین گیٹ اینی ٹائم. اگر کوئی ایسا نام موجود ہے جو بین الاقوامی سطح پہ تمام انسانیت کو اکٹھا کر سکتا ہو تو آپ وہ لوگ ہیں. مسلمانوں کی طرف اشارہ ہے کہ نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو، ترس گئے ہیں کسی مرد راہداں کے لیے. اس قوم کے لیڈر آپ لوگ ہیں. میں آپ کو خوش کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ صحیح راستے پہ چلے تو علامہ اقبال اور قائد اعظم آپ میں سے پیدا ہوں گے. ابابیلے ہیں ہم، بس اس قدر ہی فرض ہے ہم پر. کوئی پتھر کوئی کنکر ذرا ان ہاتھیوں کے لشکروں پر پھینک دیں اور پھر افق کے پار جا پہنچے جہاں ساروں کو جانا ہے.